محمد خان پلیز دوست محمد خان پلیز بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ دوست محمد خان صاحب میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہے جو میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں کم از کم یہ پیچھے بینچر پہ جو بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اس کا آپ ٹائم دے دیتے ہیں اس کے لیے میں دل سے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سر فیصل چھوڑیں وہ بات کر لیں پلیز کیوں آپ اس طرح کے ماحول کریٹ کر دیتے ہیں جو ضرورت نہیں ہوتی جس طرح الیکشن روکنے اور عدلیہ کے اختیارات کو کم کرنے کے لیے کیا کروں سر سر اپنے نمبر کا ویٹ کر رہے ہیں ابھی بہت بات کر رہے ہیں یہ اشارے پلیز سینیٹر صاحب بات کریں جی جی چیئرمین صاحب شکریہ تو آپ کا میں نے ادا کیا ہے جس طرح سر الیکشن کو روکنے اور عدلیہ کے اختیارات کو کم کرنے کی جو بلے پاس کیے گئے ہیں مجھے انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس ملک کو قائد اعظم رحمت اللہ علیہ نے ووٹ کے ذریعے حاصل کیا اور یہ حکومت یہ چوروں کی حکومت ووٹ کو جو نا ریجیکٹ کر رہی ہے اور جو ہتھکنڈے سیاسی ہتھکنڈے یہ حکومت استعمال کر رہی ہے اس طرح چور بھی استعمال ہی کرتے ہیں جو یہ چور اور ڈاکو ہمارے اوپر آپ نے مسلط کیے ہیں دوسری بات سر میں سپریم کورٹ کے آنریبل ججز اور چیف جسٹس کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ منسٹری آف پلاننگ منسٹر آف پی این ڈی ڈویژن فائنانس ڈویژن ان کو بلائیں اور ان سے یہ پوچھیں کہ آپ نے یہ 11 مہینے میں کتنے پیسے دوسرے پروجیکٹ کو ریلیز کیے ہیں کیونکہ کے پی کے میں صرف الیکشن کا خرچہ 18 ارب ہے ابھی 2 ہفتے پہلے 12 ارب روپے صرف لیپ ٹاپ میں اس حکومت نے دیے کل 5 ارب روپیہ اس نے فاٹا کو دیا اور 60 کروڑ روپے اپنے جو یہ تیرہ چوروں کی پارٹیاں ہیں ہر ایک مہینے کو 60 کروڑ روپے دیا سر سر ایکسپنج کر دیے نہیں جی کیوں ایکسپنج کر جی جی آپ بات کریں سر دوست محمد صاحب حقیقت ہوتی ہے سر آپ اس میں جو پیچھے نہ پیرا کریں سر ہمارے علاقے میں ڈرون حملہ ہوا 2 ہفتے پہلے ہمارے علاقے میں اور 2 معصوم بچے جس کی عمر 7 سال اور 8 سال اور یہ مولوی صاحبان جو وہاں سے ووٹ لیتے ہیں اور یہ وہ پختون جو دو ہمارے ایک محسن داوڑ ہے ایک علی وزیر ہے ان لوگوں نے پشتونوں کا نام لفظ استعمال کر کے اسمبلی میں تو پہنچ گئے اور ابھی اس زرداری قاتل کے گود میں بیٹھ گئے ہیں ایکسپنج کر دیا بیٹھے ایکسپنج کر دیا ایسے الفاظ نہ کہ استعمال کر جی تشریف رکھیں کہہ دیا سر کیوں بہر احمد صاحب کہہ دیا جی سر جی سر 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 یہ کل بھی لڑا تھا ہمارے اس سے سر اس کو یا زنجیریں ڈال دیں پلیز آپ بات کریں تھینک یو سر تھینک یو سر اس کا ہاؤس سے باہر نکال دیں پلیز بہر احمد صاحب میری گزارش ہے بہر احمد صاحب آپ سینئر آدمی ہیں تشریف رکھیں پلیز تھینک یو جی سر جی ان پشتون یہ دو پشتون جو آئے ہیں ان لوگوں نے پشتون کا لفظ استعمال کر کے اور پختون تحفظ موومنٹ کے نام پہ یہ لوگ اسمبلی میں آئے ہیں ایک نے تو 3 سال جیل بھی گزاری اس کے بعد پیسے کی چمک نے ان کو حکومت کے گود میں بٹھایا یہ لفظ ٹھیک ہے تھینک یو سر تھینک یو سر ادھر بات کریں سر چیئر کے ساتھ یہ میں اس کو چیئر کے ساتھ بات کریں سر تھینک یو سر یہ لڑائی جھگڑے کا بڑا شوقین ہے یہ لڑائی جھگڑے کا بڑا شوقین ہے بالکل نہیں ہے اچھا جی تشریف رکھیں یہ دوسرا یہ مولانا حاجی صاحب دوسروں کو بھی موقع دیا کریں آپ تو ماشاء اللہ ہر دن بولتے تشریف رکھیں آج صاحب تشریف تو رکھیں ان کا ٹائم میں بھی چل رہا ہے جی پلیز پرسوں ہمیں پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن میں ہمیں بلایا گیا سپیکر نے کہا کہ آپ لوگ میرے بڑے آنریبل گیسٹ ہو سر مولانا صاحب کے بھتیجے نے پرسوں جو عمران خان کے بارے میں باتیں کی سر مجھے بڑا افسوس بہت افسوس ہوا کہ یہ ابھی تک نہیں سدھرے
اور انشاءاللہ تھینک یو سر نہیں سر میں بات کروں گا سر ٹائم اوشو دیر منا نا سر 4 منٹ بھی نہیں ہوئے اور ادھر اپ جو ہے نا مجھے سر بات کرنے دیں بڑی مشکل کے بعد اپ نے مجھے ٹائم دیا ہے اور اپ کا اتنا میں نے شکریہ ادا کیا کہ کسی میں نے کسی کا بھی نہیں کیا جو سر تھینک یو سر کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ اپ مجھے ٹائم نہیں دیتے ہیں سر اسی مولانا کے بھتیجے نے ابو زین جو عمران خان کے بارے میں بات کی سر مجھے بڑا افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ 45 سال سے ہمارے ٹانگ کے کانسٹیٹیوئنسی سے یہ الیکٹ ہو کے آتے ہیں اس کا باپ بھی اس کا بھائی بھی اور اس کا وہ بھتیجا بھی خدا کی قسم وہاں پینے کا پانی تک بھی نہیں دیا گیا ہے اور یہ لوگ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ 40-40 کلو جو ہے نا اپنے باڈی سے فیٹ نکالتے ہیں سر تھینک یو سر میں حقیقت بیان کر رہا ہوں ذرا سنیں سر میرے دل پہ اتنا غبار بیٹھا ہوا ہے میں اس نر اور مرد مجاہد عمران خان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ 3.5 سال دور میں ایک ڈرون حملہ ہوا ٹل جو پڑا چنار کے ساتھ ہے اس نر کے بچے نے کیا کیا سی آئی اے جو یہاں کا سی اے کا ایجنٹ تھا اس میں ایف آئی آر بھی کٹا اور 4 مہینے نیٹو کے سپلائی تورخم پہ ان کی بند کر دی جب تک ان لوگوں نے معافیا نہیں مانگی اور ہائی کورٹ نے آرڈر نہیں دیا سر ایک طرف تھینک یو سر اور دوسری طرف ڈرون بچے میں ڈرون ڈرون سر سر میں ٹائم دیکھ رہا ہوں ڈرون سر تھینک یو سر سر میں کابل میں مجھے افغانستان طالبانوں نے کہا آخری بات کرنا چاہتا ہوں سر پلیز آزان ہو گیا نہیں ہوا سر ابھی ہے آزان ہو رہا ہے آج سر ٹائم نہیں ہے ابھی ختم کر اس کے بعد ختم کر رہے ہیں اللہ اکبر ہو گیا ہے آج سر نماز بعد الصلاة اشهد ان لا اله الا الله ما في صلاة صلاة كله خلاص اشهد ان ان شاء الله لا اله مندي الا الله مندي سر اشهد ان محمد عبادت کا مہینہ ہے مشتاق صاحب ہر دن یہ بات کرتے ہیں عبادت کریں آج اذان ہے اذان اشهد ان محمد اتنے امپورٹنٹ آپ نے بیان کیے ہیں آج تک کی پورے تاریخ ہے حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حي على الفلاح ختم کر رہا ہے سر سر یہی حالت چل رہی ہے تھینک یو محترم دوست محمد خان صاحب اس آخری بات سر ایک دو سیکنڈ میں ختم کرتا ہوں سر سر دو سیکنڈ میں بات ختم کرنا چاہتا ہوں دو سیکنڈ سر یہ کچکولی حکومت سے میری درخواست ہے بلکہ میں پرپوز کر رہا ہوں یہ کچکولی حکومت کابل کے پاس بھی کچکول لے کے جائے کیونکہ کابل کے پاس $8 ارب اس کے ریزرو میں پڑے ہوئے ہیں اور ادھر $4 ارب شاید وہ کچھ کچکول میں ڈال دیں تھینک یو سر The House stands adjourned to meet again on Monday, the 3rd April 2023 at 11 a.m.